الله الرحمن الرحيم. اللہ تعالیٰ نے خواتین سے دین اسلام کی بہت اونچی خدمات لی ہیں. خدمت اسلام میں جتنا حصہ مرد حضرات کا رہا ہے کم و بیش اتنا ہی حصہ خواتین اسلام کا رہا ہے, اور بعض مواقع ایسے لگ رہا تھا کہ یہ جنگ مسلمان شکست کھا جائیں گے. اس وقت اللہ تعالیٰ نے ایک خاتون کے ذریعے سے اس جنگ کے باسے کو اور اس کی کایا کو پلٹا, اور شکست سے ہار سے دوچار ہونے والی جنگ کو فتح اور کامیابی سے اس کو ہمکنار کیا. غزوہ احد کے موقع پر آپ جانتے ہیں اللہ کے حبیب پاک جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منصوبہ بندی کے تحت ایک پہاڑ پر تیر اندازوں کو کھڑا کر دیا تھا. اندیشہ تھا کہ وہاں سے کافروں کی جماعت ٹوٹ پڑے گی اور مسلمانوں پر حملہ کرے گی, پہرے کے لیے کھڑا کر دیا. درمیان میں ایک وقت ایسا آیا کہ 100% لگ رہا تھا کہ کامیابی مسلمانوں کے ہاتھ آ گئی, مال غنیمت بٹورنے لگے اور کافرین اور مشرکین احد کے میدان میں اپنے ساز و سامان کو چھوڑ کر بھاگنے لگے. اب یہ منظر اس پہاڑ پر کھڑے ہوئے تیر اندازوں نے دیکھا تو کہنے لگے, بھائی ہمارے یہاں کھڑے ہونے کا مقصد جنگ کو کامیاب کرانا تھا, الحمدللہ اب وہ خطرہ ٹل چکا ہے, اب ہم کو نیچے اترنا چاہیے. تو کچھ صحابہ کہنے لگے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ جنگ جیتنے کے بعد تم نیچے اترو, بلکہ فرمایا کہ تم کھڑے رہو آقا کا جب تک دوبارہ ارشاد اور حکم نہیں آئے گا ہم یہی رہیں گے. تو جس کی مرضی تھی یہ سوچ کر وہ نیچے آ گئے کہ کھڑے ہونے کا مقصد پورا ہو چکا, جنگ جیتی جا چکی اور یقیناً جنگ کا نقشہ پلٹ چکا تھا, مسلمانوں کے حق میں آ چکا تھا وہ نقشہ. جیسے ہی یہ تیر انداز نیچے اترے, خالد بن ولی اس وقت مسلمان نہیں تھے, کافروں کے لشکر کے سرغنہ تھے, سپہ سالار تھے, وہ ادھر سے ٹوٹ پڑے مسلمانوں پر. اب مورچہ خالی تھا, وہ مسلمانوں کے اندر افراتفری بھاگم بھاگی, اور اسی حالت میں ایک ظالم نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مار دیا. آپ کا دندان مبارک شہید ہو گیا, آپ کے منہ سے خون نکلنے لگا, اور ایک نیزہ آپ کے جسم اطہر پر لگا, خون کا فوارہ نکل گیا. صحابہ کرام کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بے پناہ محبت, بے پناہ تعلق, آپ خون کے اندر لتھڑے پڑے ہوں اور صحابہ خاموش رہے. کسی نے غایت محبت کے اندر شاید یہ جملہ زبان سے کہا ہو, یا منافقوں نے یہ افواہ میدان جنگ کے اندر پھیلا دی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پردہ فرما چکے, آپ شہید ہو گئے. صحابہ کرام سوچنے لگے, ہماری زندگی کا مقصد, ہمارے آنکھوں کا قربا, ہمارے دل کا سرور, ہمارے دماغ کا چین ہے آپ, اب ہمیں کوئی مقصد نہیں نہ جنگ کرنے سے نہ اس دنیا میں زندہ رہنے سے. اب یہ مایوسی
کافروں کے حوصلوں کو انہوں نے اس مایوسی میں بڑھا دیا. پھر یہ جیتی ہوئی جنگ ہار کے قریب چکت کے قریب جانے لگی. یہ بھاگم بھاگی صحابہ ادھر جا رہے ہیں ادھر جا رہے ہیں. لگ رہا تھا باسرہ پلٹ چکا ہے اور کافروں کے حق میں یہ جنگ جا چکی ہے. اگر حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ جو اس میدان جنگ کے اندر شہید کر دیے گئے اور جن کے جسم کے پرچے اڑا دیے گئے اور ہندانے جن کے دل کو کلیجے کو چبایا اور ان کے اعضا کا ہار بنا کر اپنے گلے کے اندر ڈالا, یہ ہے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو لقب دیا تھا اسد اللہ و اسد رسولہ, یہ اللہ کا شیر ہے اللہ کے نبی کا شیر ہے. اتنے بہادر اتنے جری اتنے نڈر میدان بدر کے اندر کافروں کا انہوں نے ستایا کر دیا تھا. وہ بے باکی کے ساتھ وہ جرت کے ساتھ وہ بہادری کا مردانہ مظاہرہ کیا, کافروں کے دانت کھٹے ہو گئے. تو ہندا نے اس وقت قسم کھائی کہ دوبارہ جنگ جب بپا ہوگی بلکہ بدر کا انتقام لینے کے لیے احد کی جنگ بپا ہوئی, اس نے سارا منصوبہ بنایا تھا. اس وحشی کو اس نے ٹریننگ دی تھی مختلف انداز سے, آگ میں کودنے کی, پہاڑ چھلانگنے کی, تیر نشانے پر لگانے کی. اس کی ڈیوٹی یہ تھی کہ تیر اس کا خطا نہ کر پائے. آدمی دوڑ بھی رہا ہو پرندہ ہوا میں اڑ رہا ہو تیر اس کا خطا نہ ہونے پائے. بہرحال اللہ کو منظور تھا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت. آپ نے جام شہادت کو نوش کر لیا. جب آقا کے بھی دندان مبارک شہید ہوئے اور آپ کا جسم اثر لہو نہان ہوا, کس کو کہتے ہیں جہاد؟ آقا کا خون جس اسلام کے لیے لگا ہو, آپ کا لہو مبارک جس چمستان اسلام کی آبیاری کے لیے استعمال ہوا ہو, ہم کسی اپنے کام کو جہاد سے تعبیر کرنا یا آقا کے لہو کی توہین ہے. جہاد جہاد ہے, مدرسہ مدرسہ ہے, مسجد مسجد ہے, تعلیم تعلیم ہے, تبلیغ تبلیغ ہے اور خانخواہ خانخواہ ہے. وہ اس لہو کے ایک قطرے کا مقابلہ دنیا کی ساری تعلیم تبلیغ امام مدرس بخاری پڑھانے والا نہیں کر سکتا. جہاد یہ تھا کہ میدان جہاد میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مبارک لہو کو اللہ کے راستے کے اندر نچھاور فرمایا. باسہ پلٹ چکا تھا, مایوسی کی لہر طاری ہو چکی تھی, بھاگم بھاگی تھی, لیکن ایک خاتون سے ایک عورت سے اللہ نے اس جنگ کے باسے کو پلٹ دیا. شکست کو ہار کو اللہ نے فتح اور کامیابی کے اندر بدل دیا. وہ کوئی اور عورت نہیں, وہ اسد اللہ و اسد رسولہ, اللہ کا شیر اللہ کے نبی کا شیر شہید حضرت حمزہ بلکہ سید الشہداء حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی. جب سہارا بھاگنے لگے تاریخ کے اندر لکھا ہے کہ یہ کچھ خواتین کو لے کر آج حضرت صفیہ کا جذبہ جہاد ہم عالم کے نوجوانوں کے اندر تقسیم کر دیا جائے, نوجوانوں میں دے دیا جائے. ہر مجاہد ٹیپو سلطان, ہر نوجوان سلطان صلاح الدین ایوبی, خالد بن ولید کے اوصاف شجاعت سے لے کر پیدا ہوگا. وہ خاتون تھی جو سن سے نازک جس کو کہا گیا, وہ خاتون تھی جو آج ہی کی خاتون کے سن میں اور عورتوں کی ذات کے اندر پیدا کی گئی. جو ذرا بجلی گئی مجھے دل میں دھڑکن ہونے لگی, ہول دھڑکا ہونے لگا,
ساڑھے نو میں مرد آتا ہے، دس کا کانٹا، دس کو کانٹا لگ گیا، اب جو ہے بی پی بڑھ گئی، پسینے سے شرابور ہو گئے کہ کہیں دین کے لیے اللہ نے قبول نہ کر لیا ہو. جس کو کہتے ہیں بزدلانہ پن، سن سے نازک تو وہ بھی تھی، طبیعت اس کی بھی خراب ہوتی تھی، نمازیں ایام میں اس کے بھی چھوٹتے تھے، روزے اس کے بھی چھوٹتے تھے. دنیا بھر کے رام لاکھوں جوا مردوں کی جوا مردی کے سامنے حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہادری کو سلام، ان کی جرات کو سلام، ان کی بے باکی کو سلام، اور ان کے مجاہدانہ کردار اور مجاہدانہ اوصاف کو سلام. صحابہ کرام کے اوصاف جہاں خطا ہو گئے، حق تھا ان کو کہلانے کا کہ ہاں میں اسد اللہ واسد رسول ہی، اللہ کا اللہ کے نبی کے شیر کی میں بہن ہوں، شیر کی بہن شیر نہیں تھی وہ. حضرات صحابہ کرام کے منہ پر تیر لے کر مارا کرتی تھی، ڈنڈا لے کر مارا کرتی تھی، تم مرد ہو میدان چھوڑ کر بھاگ رہے ہو، یہ تمہیں سیوا دیتا ہے. عرب کے لوگوں کے اندر غیرت، حمیت یہ بہت خطرناک تھی. جب انہوں نے دیکھا ایک نازک سن پہ نازک عورت حضرت صفیہ ہمیں مار مار کر تانا دے رہی ہے اور ہمیں غیرت دلا رہی ہے، ہماری مردانیت کو چیلنج دے رہی ہے، صحابہ کرام کے اندر ایک نیا ولولہ پیدا ہوا، صحابہ کرام کے اندر ایک نیا جذبہ پیدا ہوا. میری مائیں اور بہنیں، تم ہی تو وہ تھی کہ تم نے جنگ احد کے اندر شکست کے دہانے پر پہنچی ہوئی جنگ کو کایا تم نے پلٹا، بانسا تم نے پلٹا، ہارنے والی جنگ کو کہنے سے کیسے جری، کہنے سے کیسے بہادر، اور کہنے سے کیسے نڈر اور مجاہدانہ اوصاف کے صحابہ تھے. ایک وقت وہ تھا کہ ان کے اوصاف جب خطا ہو گئے تو اس وقت تم نے اس جنگ کو سہارا دیا تھا، اور یہ جنگ اگر جیتی گئی اور اس جنگ کے ایک ایک شہید کا اگر کسی کو ثواب ملے گا، ایک ایک غازی کا اگر کسی کو ثواب ملے گا، اس جنگ کی بنیاد پر اسلام کی خدمات جو ہوئی اسے اس کا جو اجر ملے گا، یہ سب سے پہلے حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کھاتے میں جائے گا. عورت کی وہ ذرا ذرا سی بات پر ڈر، ذرا سی بات، اور جن چیزوں سے ڈرنا چاہیے ان سے ڈر نہیں. جنازے کو دیکھ کر ڈر نہیں ہوتا، کفن کو دیکھ کر ڈر نہیں ہوتا، گلی میں موت آ جاتی ہے دیکھ کر ڈر نہیں ہوتا. یہ بھیڑوں چواروں، یہ سور اور کتا کھانے والے فلموں کے اندر، ناٹکوں کے اندر وہ کسی کا جنازہ لے جاتے ہیں، میت کے سامنے نوحہ کرتے ہیں، ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، ماں ڈلیوری کے وقت مر جاتی ہے، وہ کتے اور سور کے پیڑے پیسے لے کر آم کے اندر پیاز کے قطرے ڈال کر آنسو نکالتے ہیں، ڈپلیکیٹ آنسو. اور یہ ہماری امت کی بیٹیاں فاطمہ زینب نام کی اپنے آنسو امت کے شہداء کے نام پر بہانے کے بجائے، اپنے آم کے آنسو امت کے جو ہے غم پر بہانے کے بجائے آج فلموں کے لیے بہہ رہے ہیں. یہ ڈر ہے، اور حقیقی ڈر غائب ہو گیا. اور اللہ پر توکل، اللہ پر اعتبار اور بھروسہ ان سے اٹھ چکا ہے. ایک مجاہد اللہ کے راستے میں نکل چکے تھے، اور جب اعلان جنگ ہوا، اعلان جہاد ہوا، نکل چکے تھے، لیکن راستے میں خیال آیا کہ میں اپنی بیوی کو دانا پانی دینا، اناج غلہ دینا، خرچے کا روپیہ پیسہ دینا میں بھول چکا تھا. اگر کوئی دنیا کے اندر ایسے ایک طرح مشین آئے، ایسا ساؤنڈ سسٹم آئے، ایسے کوئی دل کو جانچنے والا آنا آئے کہ یہ پوچھا جائے، عورت یہ بتا تیرا راضی کون ہے، تیرا پالنہار کون ہے، شادی سے پہلے کہے گی کہ میرا باپ، اور شادی کے بعد کہے گی کہ میرا معاون. زبان سے کہتی ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، زبان سے پڑھتی ہو وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها، کہ زمین کے ہر چوپائے کا، ہر جاندار کی روزی کی ذمہ داری اللہ کے اوپر ہے، زبان سے کہتی ہو ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، کہ اللہ روزی دینے والا ہے، لیکن دل کے اندر اس کا یہ ایمان بنا ہوا ہے
عقیدہ بنا ہوا ہے. یہ اگر ٹھکانے لگ جائے گا, یہ جنگ میں چلا جائے گا, یہ جیل کے اندر چلا جائے گا, یہ اللہ کے راستے کے اندر شہید ہو جائے گا, اے اللہ مجھے کون پالے گا؟ اللہ کو مرد کو مقابلے میں لا کر کھڑا کر دیا. عورتیں مرد کے مرنے کے بعد, حاجی کون مجھے پالے گا, کون مجھے پرورش کرے, اللہ کہاں گیا تھا؟ یہ دل کی پکار زبان سے نکل رہی ہے. مجاہد امیر جیش سے, امیر المومنین سے اجازت لے کر رات کو آئے اپنے گھر کے اندر, دروازے کو کھٹکھٹایا. بیگم دیکھ کر سراپا حیرت زدہ, اللہ کے راستے میں نکلا ہوا قانون گھر کیوں آ رہا ہے؟ بیگم ایک ضروری ارجنٹ کام ہے, چلو. اندر گئے, دسترخوان وغیرہ کہا کہ بچھاؤ. کھانا نہیں کھایا, بڑے زوروں کی بھوک لگی ہے. کھانا کھاتے کھاتے انہوں نے کہا, بیگم صاحبہ نے پوچھا کھانے کی فرض غائب کیا ہے, کیسے تشریف لانا ہوا؟ فرمانے لگے, بیگم اصل میں بات بھول چکا تھا کہ میں نے آپ کو نان نفقا دینا تھا, شوہر کے ذمے بیوی کا نان و نفقا ہے. کہنے لگی کہ تم اللہ کے راستے میں جا کر شہید ہونا چاہتے ہو, انہیں کلمت اللہ کے لیے جہاد کرتے ہو, تمہارا ایمان نہیں بنا, تم سے پہلے میرا رب ماننے والا, اور تم جانے شہادت نوش کرو تو بھی میرا رب ماننے والا, تم کون ہوتے تھے کہ میدان جہاد کو چھوڑ کر میرے پاس آ کر تم نے اتنے وقت کو ضائع کیا؟ یہ تھی جوان مرد عورتیں, یہ تھی بہادر اللہ کے راستے کے اندر اپنے خامن کو دینے والی عورتیں, اپنی اولاد کو دینے والی عورتیں. حضرت خنسہ رضی اللہ تعالی عنہ, شوہر چلے گئے, بھائی چلے گئے, بیٹے چلے گئے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار کے اندر آپ نے گھر کی پونجی جمع کر دی. آپ نے ہمیں منع فرمایا ہے میدان جہاد میں آنے کے لیے, جب تک کچھ چلے گئے تو یہ مال کیا ہوگا؟ یہ اللہ کے راستے کے اندر اس کو استعمال کیجیے گا, گھوڑے کی زین بنائیے, اور گھوڑے کے اوپر جو تخت بچھایا جاتا ہے اس کو گھوڑے کا چارے میں استعمال کیجیے. آتیا کی خاتون جس نے حضرت خنسہ کی یاد کو تازہ کیا, جب مال اور دولت سب کچھ اللہ کے راستے میں خامن کو اور بہنوں بھائیوں کو اولاد کو قربان کر دیا, اور گھر میں ایک تنکا باقی نہیں رہا, ایک روپیہ باقی نہیں رہا, تو اپنی چوٹی کو کاٹ کر کپڑے میں باندھ کر امیر المجاہدین کی خدمت کے اندر پیش کر دیا کہ یہ امیر یہ کسی گھوڑے کی زین کے اندر اور کسی گھوڑے کے کوڑے کے اندر استعمال ہوگا, آپ اس کو استعمال کر لیجیے. یہ جذبات تھے اس امت کے خواتین کے, یہ جذبات تھے یا اوصاف تھے اس امت کے خواتین کے, جن کے اندر مر مٹنے کی خامن کو, اولاد کو, بھائیوں کو, باپ کو کوئی غم نہیں. خود حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ نا, حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ نے شہید ہو گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بھائی ان کو لاش نہ دکھاؤ, کیونکہ جسم کے درخت اڑ چکے تھے, کلیجہ چبایا جا چکا تھا, ناک کان ہاتھ انگلیاں کاٹ کر ہار بنا دیا گیا تھا. آج چوہے سے ڈر, مکڑی سے ڈر, بلی سے ڈر, کتے سے ڈر, ایک انجانی آواز آئی تو ڈر. حضرت صفیہ کسی ذات کسی برادری اور یہی سکھ سے نازک, یہ نہیں کہ 1400 سال پہلے عورت الگ سانچے میں بنتی تھی, آج اس کو الگ سانچے میں بنایا جا رہا ہے. خالد بن ولید کی ماں بھی وہی تھی, ٹیپو کی ماں بھی وہی تھی, عمر کی ماں بھی وہی تھی, صفیہ بھی وہی تھی, مولا بھی وہی تھی, حمزہ بھی وہی تھی. آتیہ کی وہ عورت جس نے اپنی چوٹی کو تکلیہ کے راستے میں قربان کر دیا, یہ بھی وہی عورت تھی. شیخ زکریہ کی ماں بھی وہی تھی, شاہ محمد الیاس کی ماں بھی وہی تھی, محمد بن قاسم کی بھی ماں وہی تھی. عورت عورت ہے, ان میں برادری میں, ذات میں, کثرت میں کوئی فرق نہیں. لیکن وہ عورت کون تھی؟ اسلام کے لیے مر مٹنے والی, اپنے بچوں کو جب لوری دیا کرتی تھی, جب بچے سویا کرتے تھے تو جنگ کے نغمے سنایا کرتی تھی. اور آج کی عورت شیلا کے
اور سچی گانے سناتی ہے. آج کی عورت آنکھوں سے ٹیہے کا نظارہ کرتی ہے, گندے سلوا کا نظارہ کرتی ہے, اور دودھ کے خطرے بچے کے جسم میں جب جاتے ہیں, بے حیائی کے اثرات, بے شرمی کے اثرات, اس ناچ گانے کے اثرات اور اس کتا سور کھانے والوں کے اثرات آج اس بچے کے اندر اس دودھ کے خطرے کے ساتھ جا رہے ہیں. یہ بچہ آگے چل کر اسلام مسلمانوں کا دشمن نہیں ہوگا تو کیا یہ بچہ ٹیپو کا نائب ہوگا؟ یہ بچہ مجاہد ہوگا؟ یہ ہاتھ سے بھاگے گا, منافق ہوگا ایک نمبر کا. اسے کچھ سمجھ میں نہیں آئے گا. اسے ٹھنڈے بیان چاہیے, اسے حوروں کے بیان چاہیے, اسے جنت کے محلات کے بیان چاہیے. ٹائم پاس کرنے کے لیے اسے بدر نہیں چاہیے, اسے احد نہیں چاہیے, اسے تلوار نہیں چاہیے, اسے نیزہ نہیں چاہیے. دل گھبراتا ہے, دل گھبراتا ہے. بدر کے قصے بول بول کر, احد کے نغمے سنا کر مائیں اپنے بچوں کو لوریاں دیا کرتی تھی, وہ چوہے بلی کا کھیل نہیں کیا کرتی تھی. حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحابہ کرام سے, بھیا کی یہ حالت دیکھے گی بیٹا تو اس کا دل پسیج جائے گا. ارے بھائی, ایک کتا ہائی وے کے اندر چٹنی ہو جاتا ہے, بلی مر جاتی ہے, ہمارے دل سے آہ نکل جاتی ہے, یا اللہ اس کی کیسے موت ہو گئی. دہنا عورت سن پہ نازک اپنے بھائی کی اس حالت کو دیکھے کہ خون کچا ہو, کلیجہ چپا گیا ہو, اور اعضا کا مسلہ کیا گیا ہو, اور جسم کے پرچے اڑ چکے ہو, اس بھیا کی حالت کو دیکھ کر بہنا کے دل میں کیا بیتے گی. لیکن جب صحابہ کرام گئے تاکہ ان کو کسی طریقے سے بہلا کر پھسلا کر ان کو الگ کر دیا جائے, حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, ہاں ہاں معلوم ہے میرے بھیا اللہ کے راستے میں شہید ہو چکے ہیں, اور میں قیامت کے دن کچھ نصیب ہوں کہ میں کہوں گی, ہاں میں حضرت حمزہ کی, سید الشہداء کی بہنا ہوں, مجھے کوئی ملامت نہیں, مجھے کوئی خوف نہیں, مجھے کوئی ڈر نہیں, لاؤ میں اپنے بھیا کا دیدار کرنا چاہتی ہوں. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس یہ خاتون گئی, اور جانے کے بعد نہ رونا, نہ باویلا مچانا, نہ چیخ و پکار کرنا, نہ کپڑے پھاڑ لینا, نہ کفریا کلمات, نہ شرکیا کلمات. الحمدللہ اللہ نے میرے گھر سے حضرت حمزہ کو قبول فرما لیا, شکریہ ادا کیا. روایت میں آتا ہے کہ انہوں نے ان کی نماز جنازہ پڑھی اور وہاں سے مسکراتے ہوئے واپس آ گئی. اس کے بعد حضرات صحابہ کرام نے اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ حضرت آپ تو فرما رہے تھے حضرت صفیہ کو قریب نہ جانے دیا جائے, انہوں نے ہمیں چیرا ہماری صفوں کو اور اپنے بھیا کے قریب آ گئی اور اس کی نماز جنازہ پڑھی. فرماتے ہیں حدیث کے الفاظ ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آج کی بھی عورت ہے, آج کی بھی ماں ہے, فلموں میں کام کرنے والی رنڈیوں کے طور طریقوں کی نقالی کرتی ہے, آبرو شیف کرتی ہے, بال کٹواتی ہے, لباس کو اپناتی ہے. آج اگر ماڈل بنا میری ماں حضرت صفیہ کو بنا, آج اگر ماڈل بنا حضرت فاطمہ کو بنا, آج اگر تو اپنا ماڈل بنا حضرت رقیہ کو بنا, حضرت فتیجہ, حضرت زینب, حضرت ام حامی, حضرت ام کلثوم, میرے اللہ کی قسم یہ تیری دنیا اور تیری خبر اور تیری آخرت سنور جائے گی. یہ فلموں میں کام کرنے والی رنڈیاں, یہ زانیاں, یہ بدکار عورتیں جن کی آج تو نقالی کر رہی ہے, قیامت کے دن ان کی شرمگاہوں سے گندی ہوا نکلے گی اور ان کی شرمگاہیں میرا اللہ ان کے منہ پر لگا دے گا. ارد گرد کے لوگ جہنم میں بھی جائیں گے تو جہنمی خود, جن کو دنیا ہیروئن کہا کرتی تھی, جو دنیا کے اندر بیوٹی کانٹیسٹ کا میڈل جن کے ذمہ تھا اور اوارڈ جنہوں نے لیا ہوا تھا, اللہ ان کے پیشانی پر شرمگاہ کو رکھ دے گا. ایسی سڑی ہی بھی بدبو, ایسا سڑا ہوا لاوا نکلے گا کہ جہنمی کہیں گے مولا دوسرا عذاب دے دے اس گندی عورت کے قریب نہ کرنا. کون سی عورتوں سے آپ جو ہے ان کی جو ہے ان کو ماڈل بنائے ہوئے ہیں, ان کے کپڑے, ان کا طور طریقہ, ان کے بات کرنے کا انداز. اللہ اکبر,
حدیث میں آقا نے فرمایا المرء ما من احبا, دنیا میں جو جس سے محبت کرتا ہے قیامت کے دن اللہ تبارک تعالیٰ اس کا حشر اسی کے ساتھ فرمائیں گے. میری ماں اگر تیری محبت حضرت فاطمہ سے ہوگی, اگر تیری محبت حضرت قتیجہ سے ہوگی, اگر تیری محبت حضرت رقیہ سے صفیہ سے ہوگی, قیامت کے دن ان کا تیرا حشر ان کے ساتھ ہوگا. اگر فلموں میں کام کرنے والی رنڈیوں سے تیری محبت ہوگی ان کے طور طریقے ہوں گے. یہ ماڈرن نہیں, ذرا تصور تو کرنا, ذرا سوچ کر تو دیکھنا, یہ فلموں میں کام کرنے والیاں ہیں ان کے منہ پر شرمگاہ لگا دی جائے اور اس شرمگاہ سے سڑی ہوئی بدبو نکلے اور اس شرمگاہ سے سڑا ہوا پھیپ نکلے, کیا تو اس کو چاہے گی؟ اور اگر نہیں چاہے گی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بات غلط فرمائی ہے, کیا بات غلط فرمائی ہے؟ بل حضرت صفیہ جنہوں نے جنگ کے کائے کو پلٹ دیا اور جن کے نازک مزاج کو دیکھ کر آقا نے روکنا چاہا گئی اور شکریہ ادا کیا اور نماز جنازہ ادا کی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطلاع دی گئی. آقا کے بارے میں راوی فرماتے ہیں اتنا خوش ہوئے, اتنا خوش ہوئے, بلکہ الوداعیٰ والنہایٰ کتاب کے اندر لکھا ہوا ہے تو ہی تو تھی میری ماں کہ میدان جنگ میں نبی کو زخم کی حالت میں, نبی کو نیزہ لگے ہوئی حالت میں, نبی کو خون آلود حالت کے اندر تو کتنا نبی کو خوش کر دیا. الوداعیٰ والنہایٰ کے اندر لکھا ہوا ہے کہ اتنا زندگی میں نبی اتنا ہنسے نہیں, حتیٰ کہ آپ کی کونچلیاں اندر کے جو دانت ہیں وہ ظاہر ہونے لگے. میدان جنگ میں زخمی نبی کو تو نے اپنے کارنامے سے خوش کر دیا. آج تیرا مجازی خدا شوہر تجھ سے ناراض ہے, آج تیری اولاد تجھ سے خفا ہے, آج ایک سجدہ ایک بالش نہیں اٹھ سکتا اوپر جب تک کہ تو اپنے خاوند کو راضی نہ کرے. جو خواتین فلمیں دیکھ کر ڈرامے دیکھ کر اپنے خاوندوں کو غلام بنانے کی فکریں کیا کرتی ہیں, قیامت کے دن اس کا انجام بہت خطرناک ہوگا. اسلام کے لیے پہلی شہادت, اسلام کے لیے پہلی قربانی انہیں خواتین کے حصے میں جاتی ہے. انشاءاللہ ہم کل عرض کریں گے. مالدار لوگوں کے گھروں پر جب غریب جو ہے کچھ لینے کے لیے جاتے ہیں تو ان کا دل توڑ دیا جاتا ہے. بہرحال وامت سائل فلا تنہر, قرآن میں اللہ نے فرمایا کہ سائل کو جھنکار کرنا, سائل کو جھڑکنا اچھی بات نہیں ہے. امامت کے دوران امام صاحب سر پر ٹوپی کے ساتھ رومال نہ ڈالیں تو اکثر مساجد میں جھگڑے ہوتے ہیں, کیا نماز کے وقت رومال ضروری ہے؟ یہ امامت کے حصے میں سے نہیں ہے. رومال اور پگڑی, پگڑی یہ لباس کی سنتوں میں سے ہے, یعنی لباس کی سنتوں میں پگڑی ہے, نماز کی سنتوں میں امامت کے حصے میں پگڑی کا تعلق نہیں ہے. رومال ڈالو یا نہ ڈالو کوئی فرق نہیں, پگڑی ڈالو نہ ڈالو اس سے نماز میں کوئی فرق نہیں پڑتا, ان چیزوں کا تعلق لباس سے ہے. کسی نے کہا کہ میاں بیوی کی ملاقات جمعہ اور جمعرات میں نہیں ہونی چاہیے, یہ دونوں اچھے ہیں اور عبادت قبول ہونے کے دن ہیں. ایسی بات نہیں ہے, بلکہ حدیث پاک کے اندر جو یہ بات فرمائی گئی من جاء بالجمعۃ فلیغتسل, کہ جو آدمی جمعہ میں آئے وہ غسل کر کے آئے. ہمارے محدثین کرام نے فرمایا کہ اس رات کو بیوی سے ملنا مستحب ہے اور وہ جو غسل کرے وہ میاں بیوی کی ملاقات ہی کا غسل ہو جائے تو بہتر ہے, واجبات میں سے نہیں ہے. بہرحال یہ عقیدہ غلط ہے. میت کو لے جاتے وقت کون سا ذکر کرنا افضل ہے؟ کیونکہ اکثر لوگ باتوں میں گزار دیتے ہیں, اس کے حق میں ایصال ثواب کریں. اور میت کے قریب جو لوگ ہیں وہ لوگ تو کچھ نہ پڑھیں, لیکن فاصلے پر جو لوگ ہیں تین مرتبہ قل ھو اللہ پڑھنے سے ایک قرآن کا ثواب ملتا ہے, آپ پڑھتے جائیں اور اس کو موتا کے حق میں جو ہے بخشتے جائیں. تو اتنے سارے لوگ اتنے قل پڑھیں گے تو کتنا اجر میت کو ملے گا. اور ابھی ایک بہت بڑے امتحان سے دو چار ہونے والا ہے, اور آپ کے پڑھنے کے صدقے میں اللہ کی ذات سے امید ہے کہ وہ منکر نکیر کے سوالوں کا جواب آسانی سے دے دے گا. کس فرمایا ہے, کہا ہے کہ جانور کو کچھ لوگ نام رکھتے ہیں, کیا نام رکھا جا سکتا ہے؟ ہاں آپ نام رکھ سکتے ہیں, بش رکھ سکتے ہیں, ٹونی بلے رکھ سکتے ہیں, ٹھاکرے رکھ سکتے ہیں, لیکن کسی مسلمان کا نام کسی جانور کو رکھنا کہ آپ نے عمر رکھا, سلیمان رکھا یا ایسے کوئی اور رکھا, ایسے نہیں رکھ سکتے. آپ کتے اور سور کا نام بش رکھ سکتے ہیں, اس میں کوئی آپ کو جو ہے شک نہیں ہے.
قرآن پاک میں آیت کے ختم پر جو توئے جیم اور لا وغیرہ آتے ہیں یہ کلام پاک کے تجوید کا ایک قاعدہ ہے. بعض جگہ جملہ ٹکانے سے معنی بدل جاتا ہے, وہاں لا لکھا ہوا رہتا ہے, اس جملے کو اگلے جملے کے ساتھ ملا کر پڑھنا ہوتا ہے. تو یہ ہر قرآن کے اندر اردو میں آخر میں جو شارٹ کٹ لکھا ہوا رہتا ہے, توئے سے کیا مطلب, جیم سے کیا مطلب, یا کسی قاری سے عالم سے آپ جو ہے یہ دکھا کر اپنے کلام پاک کی تصحیح کرا لیا کرے. بعض گھروں کے اندر بچے جب بہت زیادہ روتے ہیں اور ستاتے ہیں تو ان کے والدین ان کا نام بدل دیتے ہیں. ہاں ہمارے پاس بھی بہت سارے لوگ آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ حضرت بہت کچھ کیا, درگاہوں کے پاس گئے, عاملوں کے پاس گئے, دوا دارو کیا, لیکن بچے کا ستانا کم نہیں ہو رہا ہے, نام بدل دیجیے. ہم نے پوچھا نام کیا ہے, کہتے ہیں محمد عثمان. میں نے کہا وہ عثمان نام بدل کر آپ جہنم نام رکھیں گے, اس سے بڑھیا نام کوئی ہو سکتا ہے؟ آپ کوئی عبداللہ عبدالجبار نام ہوتا ہے, اللہ کا نام ہے. نام اچھا ہو تو پھر اس کو نہیں بدلنا چاہیے. ہاں اگر نام خراب ہے کہ اس نام کے برے اثرات, فلم میں کام کرنے والے کا نام اس نے رکھ لیا ہے, کسی ہیرو ہیروئن کا نام اس نے رکھ لیا ہے, تو اگر اس کے بعد ایسی بات آ رہی ہے, آئے نہ آئے سب نام بدل سکتے ہیں. نام بدلنے کے لیے کوئی پھر بکرا ذبح کرنا اور دام دینے کی ضرورت نہیں ہے. آپ اسی وقت سے ساتھیوں کو کہہ دیں اور اپنے جو ہے پاسپورٹ میں, راشن کارڈ میں ایفیڈیوٹ وغیرہ بنا کر نام تبدیل کر دیں. بہرحال خراب نام سے اچھے نام کی طرف جا سکتے ہیں, لیکن اچھے نام کو نہیں بدلا جا سکتا. اچھے نام کی اچھی ہی تاثیر ہوتی ہے, اس کو نظر لگ سکتی ہے, اثرات ہو سکتے ہیں, یا گھر کے اندر اثرات ہو سکتے ہیں, یا ماں اس کو برابر تربیت نہیں کر رہی ہوگی, وہ دوسری کوئی غلطی ہوگی. لیکن اللہ کے نام, نبی کے نام, صحابہ کے نام رکھنے کے بعد ان کی شرارت, اس کا مطلب کیا ہوا؟ اگر کسی نے محمد عثمان نام رکھا تو مطلب یہ ہوا کہ عثمان کے اندر شرارت تھی. یہ بات کفر تک چلی جا سکتی ہے علیہ باللہ. بعض لوگ صحت مند ہونے کے باوجود بھی روزہ نہیں رکھتے اور روزے داروں کے سامنے کھاتے پیتے ہیں, ان کو کیا سمجھا جائے؟ ان کو دھیڑ کا بچہ سمجھا جائے. مسلمان یہ کام نہیں کر سکتا, نماز نہیں چھوڑ سکتا, روزہ نہیں چھوڑ سکتا, یہ مسلمان کے شائع میں شان نہیں ہے. اکثر مائیں اپنے بیٹوں کو برقعے کے ساتھ شاپنگ وغیرہ بلاتی ہیں, لیکن خود جوان رہنے کے باوجود برقعہ نہیں پہنتی, اس لیے کہ اب ان کا خطرہ ٹل گیا, شادی ہو چکی ہے. ارے بھائی پردہ دونوں کے لیے ہے, بوڑھی ہو تو بھی ہے, جوان ہو تو بھی ہے. میری طبیعت ٹھیک نہیں رہتی, دن میں کئی مرتبہ بی پی شوگر وغیرہ کی گولیاں کھانی پڑتی ہیں, اس حالت میں روزے کا کیا کروں؟ اگر بعض مرد ایسے ہوتے ہیں کہ وقت وقت سے ان کو کچھ کھانا پڑتا ہے, ورنہ گیس کی شکایت یا شوگر وغیرہ میں ایسا ہوتا ہے کہ مرنے کی کیفیت ہو جاتی ہے, تو جن لوگوں کو ایسا ٹیمپروری مرض ہو, عارضی مرض ہو, کہ بعد میں وہ قضا کر سکتے ہیں, طبیعت سدھر سکتی ہے, تو یہ لوگ رمضان کے روزے چھوڑ دیں, اور جب ان کی طبیعت سدھرے پہلی فرصت میں 10 روزے چھوٹے, 5 چھوٹے, ان کی وہ قضا کر لیں. لیکن یہ شوگر وغیرہ ایسا ہے کہ یہ ملک الموت کے آنے تک یہ وعلیکم السلام نہیں بولتا, تو اس لیے ان کا ایک روزے کا ایک فدیہ, ایک صدقہ فطر وہ دے دے. صدقہ فطر جو ہے 2 کلو کچھ چلر جو ہے گہوں کی قیمت استعمالی ہے, یا تو پورے روزوں کا ملا کر ایک وقت کسی غریب کو دے دے, یا روزانہ ایک ایک روزے کا اٹھا کر وہ دے دے, دونوں چیزوں کی اسے اجازت ہے. عورتوں کے قضا چھوٹے ہوئے روزے کب رکھنے چاہیے؟ عید کے فوراً بعد یا کچھ دیر سے رکھنا چاہیے. موت کی کوئی گارنٹی نہیں ہے, عید کے فوراً بعد عورت قضا, وہ جو سرپشی کے روزے بولتے ہیں, سکتہ شوال کے روزے, شوال کے 6 روزے, ان روزوں کے اندر اگر وہ شوال کے 6 روزوں کی نیت بھی کر لے تو 2 in 1 ہو جائے گا, شوال کے 6 روزوں کی بھی فضیلت مل جائے گی اور رمضان کے روزوں کی بھی قضا ہو جائے گی. عید کے دوسرے دن ہی سے اگر اس کی طبیعت اس کو ساتھ دے تو وہ رمضان کے روزوں کی قضا شروع کر دے. اگر عورت پر شوہر کا ظلم زیادہ ہو جائے صبر کے بعد, تو عورت کیا اپنی مرضی سے خلع لے سکتی ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ نے عورت کو مرد سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے بہت زیادہ پابندیاں لگایا ہے. ایک تو یہ ہے کہ مرد اگر اپنے گن میں طلاق کی گولیاں رکھ کر
وہ شوٹ کرتا ہے دھن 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 تین مرتبہ تو وہ عورت حرام ہو جاتی ہے. وہ فون میں کرے, وہ ایس ایم ایس کرے, وہ میل کرے, وہ نشے میں کرے, وہ غصے میں کرے, وہ جلیبی کھلا کر کرے, پپی کر کر, طلاق ثلاثن جدہن جدن وہزلہن جدن, تین چیزیں ایسی ہیں کہ جن کا سچ بھی سچ ہے اور جن کا مذاق بھی سچ ہے. جو خاوندوں نے اپنی عورتوں کو مذاق میں بھی طلاق کے الفاظ استعمال کیے ہوں, اگر ان کو یاد پڑتا ہے بہت احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. یا تو اسی لیے حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ نے فرمایا کہ سال میں ایک مرتبہ کسی عالم سے خامن سے جو ہے خامن تجدید نکاح کر لے, رینیول کرا لے, اس لیے کہ بڑا نازک اور حساس رشتہ ہے. اور اگر وہ طلاق نہیں دیتا, عورت اس کے ظلم سے باز آ چکی ہے, ظلم کی چکی میں پس چکی ہے, تو عورت کو اختیار ہے کہ اپنا حق مہر, یعنی خامن جو اس کو مہر دینا ہے, کہہ دے بابا مہر نہ دو, دس ہزار بیس ہزار سوالا ایک کام کرو, اس کے عوض میں تم سے چھٹکارا پانا چاہتی ہوں, کھلا لینا چاہتی ہوں. لیکن یہاں بھی اللہ نے خاوند کے اختیار میں دیا ہے کہ اگر وہ کھلا نامے کو قبول کرتا ہے تب یہ نکلتی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی بڑی حکمت ہے. مردوں کو بھی اللہ نے پیدا کیا, عورتوں کو بھی اللہ نے پیدا کیا. مردوں کے مزاج سے بھی اللہ واقف ہے, عورتوں کے مزاج سے بھی اللہ واقف ہے. اگر یہ طلاق کی بندوق عورت کے ہاتھ میں ہوتی تو ایک دن کے اندر, ایک منٹ میں, ہر منٹ میں 150-500 آدمی بیوہ ہو جاتے ہیں. سمجھ گئے؟ یہ بڑی جذباتی ہوتی ہے عورت. ذرا پرانا کپڑا لا کر دیا, ذرا جو ہے ماں کے یہاں نہیں بھیجا, جا کے طلاق دے ڈالی. تو اللہ تبارک تعالیٰ نے مرد کے ہاتھ میں رکھا ہے. اللہ مزاج سے واقف ہیں, اللہ ان کی فطرت سے واقف ہیں. سب مرد بانے سفید کپڑے بیوائیں کے پہن لے تو مسجد کو آتے ہیں. لیکن شریعت ظلم بھی نہیں کرتی, مرد طلاق بھی نہیں دیتا, عورت کے قلعے کو بھی قبول نہیں کرتا, اور حقیقت میں ظلم کر رہا ہے. شریعت نے تیسرا راستہ رکھا ہے, وہ تیسرا راستہ ہے قضاء قاضی کا. اسی لیے قضاوت ہماری سماج اور معاشرے کی ریڑھ کی ہڈی ہے, اس سے ہمارے ہزاروں مسائل حل ہوتے ہیں. قاضی کے پاس جائے اور جا کر اپنی فریاد کرے, اپنے معاملے کو سامنے رکھے. قاضی فریقین کو بلائے گا, شوہر کو بھی بلائے گا. آپ سمجھیں گے اس زمانے کا جو شریعت کا قاضی ہے, شوہر کہاں سے سنے گا؟ اس لیے کہ بیچارے قاضی کے پاس ڈنڈا بھی نہیں, بندوق بھی نہیں, اور لائن آرڈر بھی نہیں, کورٹ بھی نہیں, کچہری بھی نہیں. تو اب کیا کرے گا قاضی؟ اب وہ تو پھاڑ کر پھینک دے گا, بھائی میں یہ خط, میں قاضی ہوں اور ایک قاضی کو میں خط بھیجتا ہوں کہ آپ کی بیگم نے فریق بن کر مقدمہ دائر کیا ہے, وہ کھلا لینا چاہتی ہے. اگر وہ دینا رہتا تو پہلے لے لیتا, میں مولوی صاحب کی بات وہ کہیں کو سنتا. اور اگر نہ سنے, میرے پاس پولیس کوسی ہے, میرے پاس ملٹری کوسی ہے, میرے پاس ہندوستان کا لائن آرڈر کیا ہے. تو اس کے لیے ایک خط, دو خط, تین خط, اس کے بعد کیا کرتے ہیں, اخبار کے اندر ڈالتے ہیں کہ فلاں ابن فلاں, تمہاری بیگم نے ہماری عدالت کے اندر مقدمہ دائر کیا تھا, ہم نے تمہارے نام تمہارے صحیح پتے پر تین رجسٹری خطوط بھیجے اور تم نے واپس کر دیے. اب اخبار جو اس شہر کا کامن مشہور اخبار ہے اس میں ڈکلیریشن دیا جاتا ہے, اب تمہیں 10 دن کا ٹائم دیا جاتا ہے, تمہاری الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے, 10, 9, 8, 7. اب اگر آؤ اور اپنے معاملے کو صاف کرنا چاہو تو کرو, اب اگر آ جائے تو سنوائی ہوگی, اب اگر نہیں آتا ہے تو قاضی کو حق ہے کہ وہ عورت کو اس میاں سے تفریق دلا سکتا ہے. شریعت نے اس کو یہ پاور دے رکھا ہے. اعجاز بھائی دعا کرے اللہ کاروبار کے اندر خیر و برکت نصیب فرمائیں. خاتون آفیہ بھی امتحان ہو گئے, اللہ ان کی مغفرت فرمائے. ایک چھوٹی سی کتاب ہے, ہر آدمی کو یہ تمنا رہتی ہے میں امیر بن جاؤں, لکھپتی بن جاؤں. قرآن و حدیث کی روشنی میں اس میں نسخہ بیان کیا گیا ہے, آپ مالدار کیسے بنے. حضرت اقدس پیر ذوالفقار صاحب عالم اسلام کے اندر انقلاب لانے والے, ان کی تقریریں ہیں ماں کا رتبہ, شادی شدہ زندگی, میاں بیوی کے حقوق, قرآن و رسائل وغیرہ 28 بیانات اس کو حاصل کرتے ہوئے جائیں. الحمدللہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.